जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। पाकिस्तान में इस वक्त बाजवा डॉक्ट्राइन नहीं बल्कि हाफिज डॉक्ट्राइन चल रही है और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ज्यादा खतरनाक है। ये कहना है सीनियर सहाफी सोहेल वड़ाइच साहब का। एक टीवी प्रोग्राम में बात करते हुए उन्होंने ये कहा, उनसे क्वेश्चन पूछा गया कि पाकिस्तान में इस वक्त भी बाजवा डॉक्ट्राइन चल रही है, क्योंकि बहुत सारे लोग ये इल्जाम लगाते हैं कि जी इमरान खान की अभी भी सहूलतकारी हो रही है। इमरान खान ये इल्जाम लगाते हैं कि जी अभी भी मेरे खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयां हो रही हैं, मेरे लोगों को कॉल्स आ रही हैं, जो पिछली इस्टेब्लिशमेंट के दौर में होता था अभी भी ये कुछ हो रहा है। तो ये दोनों तरफ से इल्जाम लगते हैं। तो इस वजह से गालिबन शायद उनसे पूछा गया एक टीवी प्रोग्राम के अंदर कि क्या इस वक्त भी मुल्क के अंदर बाजवा डॉक्ट्राइन चल रही है। तो उन्होंने कहा कि जी बाजवा डॉक्ट्राइन का तो अब कोई अमल दखल नहीं है, नई डॉक्ट्राइन आ चुकी है और वो हाफिज डॉक्ट्राइन है और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ज्यादा खतरनाक है। अब इससे उनकी क्या मुराद है कि ज्यादा खतरनाक है? क्या इससे उनकी ये मुराद है कि आप इमरान खान साहब को वो सहूलतें नहीं मिलती जो पिछले दौर में मिलती थी, इस वजह से वो ज्यादा खतरनाक है? या ये जो नई डॉक्ट्राइन है उसके तहत इमरान खान को निशाना बनाया जा रहा है, उनकी जमात को निशाना बनाया जाएगा, इस वजह से ज्यादा खतरनाक है? तो ये तफसीलात तो हो सकता है कि आने वाले दिनों में सामने आए, लेकिन ये बिल्कुल उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि ये जो नई हाफिज डॉक्ट्राइन है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए पिछली डॉक्ट्राइन के मुकाबले में ज्यादा खतरनाक है। पर अगेन, जिस तरह मैंने आपको कहा कि इसका तफसीली मतलब क्या है, हो सकता है कि सोहेल वड़ाइच साहब किसी दिन कोई लंबा कॉलम लिखें, कोई चीज इसके हवाले से लिखें और उसमें रोशनी डालें। दूसरी चीज जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। टेलीग्राफ बरतानिया का अखबार है, उसने लिखा है कि श्रीलंका की तरह पाकिस्तान भी डिफॉल्ट होने जा रहा है। बिल्कुल उसी तरह चीजें लग रही हैं जिस तरह श्रीलंका के अंदर थी, लेकिन एक चीज जो परेशान कुन है वो ये है कि पाकिस्तान एक जौहरी ताकत है। जी हाँ जी, जब भी पाकिस्तान की मईशत के हवाले से दुनिया को कोई परेशानी होती है, कोई वो उसके ऊपर डिस्कशन होती है, तो एक चीज जो ज़ेरे बहस आती है अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, वो हमारे जौहरी असासे हैं। और यही कहा जाता है, अब बाजी करीम में भी कहा जाता रहा, खान साहब भी कहते रहे, दीगर लोग भी कहते रहे, अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान की मईशत खराब होगी तो पहला क्वेश्चन जो इंटरनेशनल मीडिया में उठेगा, आलमी सतह पे उठेगा, वो पाकिस्तान के इन एसेट्स के हवाले से उठेगा। और अब टेलीग्राफ ने भी लिखा है और साथ साथ उन्होंने ये भी लिखा है कि वहां पे दहशतगर्दी के खतरात भी हैं। टीटीपी का उन्होंने जिक्र किया कि तालिबान भी हमले वगैरह कर रहे हैं, और उसके साथ साथ मुल्क के अंदर जो सियासतदान हैं वो दस्तो गिरबा हैं, एक दूसरे के साथ एक तरह से कशमकश चल रही है कि इक़्तिदार के ऊपर कौन कब्जा करेगा। मतलब कि कोई हालत नहीं है इस वक्त पाकिस्तान की। और ये लिख रहा है जनाब बरतानिया के एक अखबार, और इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान की क्या सिचुएशन है इस वक्त। और अगर मईशत इसी तरह चलती रही तो सिर्फ पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा, पाकिस्तान का जो दिफा है उसके हवाले से भी क्वेश्चंस उठेंगे और पाकिस्तान के लिए मुश्किलात हो सकती हैं। ये वही चीज है जिसका खान साहब ने जिक्र किया था कि अगर खुदा न खास्ता हम डिफॉल्ट करेंगे तो फिर क्या होगा, फिर आलमी दुनिया कहेगी कि आपके ये असासे हैं तो वो असासे हैं। इंशाल्लाह उम्मीद है कि ऐसी सूरत हाल पैदा नहीं होगी, लेकिन दुनिया में आपको पता है कि पाकिस्तान के दोस्त कितने हैं और नापसंद करने वाले कितने हैं। लोगों को तो बहाना चाहिए। आलमी सतह पे वैसे ही पाकिस्तान के खिलाफ बड़ा प्रोपेगेंडा होता है, अब तो एक नया उनको फ्यूल मिल गया और बाकायदा तौर पे इस हवाले से लिखा जा रहा है। जहां पे भी मईशत का जिक्र आता है साथ इस चीज का भी जिक्र आता है। दूसरी तरफ जो मईशत की हालत है वो आपके सामने है। अब जो बाहर से पैसे आ रहे हैं, डॉन की खबर है, रेमिटेंसेज आ रहे हैं, जो डॉलर्स आ रहे हैं उसमें मजीद कमी हुई है। ओवरसीज पाकिस्तानी पाकिस्तान में डॉलर नहीं भेज रहे। और दूसरी तरफ जो पाकिस्तान की हुकूमत है, सनाउल्लाह खान साहब हैं जनाब, सीनियर सहाफ़ी हैं डॉन के, डॉन पे गालिबन शायद प्रोग्राम वगैरह भी करते हैं, उन्होंने ट्वीट की और एक खबर शेयर की है, वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। वजारत इत्तलात ने गुज़िश्ता 6 माह के दौरान 2 अरब 40 करोड़ पे मीडिया कंपनीज पर खर्च किए। दीगर वजारतों, इदारों और सूबाई हुकूमतों की मीडिया मुहिम पर अखराजात इससे अलग हैं। सिर्फ वजारत इत्तलात जो वफाक के अंदर है उसने 2 अरब 40 करोड़ रुपया मीडिया कंपनियों के ऊपर खर्च किया है 6 माह में, और मुल्क डिफॉल्ट के दहाने पे है। आप समझ रहे होंगे कि ये मैं शायद कोई एग्जेजरेशन कर रहा हूं। ये सनाउल्लाह खान साहब की खबर है, मैं दोबारा आपको बताता हूं। 2 अरब 40 करोड़ रुपया 6 महीनों में सिर्फ वफाकी वजारत इत्तलात ने मीडिया की कंपनियों पे खर्च कर दिया। दीगर जो वजारतें हैं, जो सूबाई हुकूमतें हैं, उनके अखराजात मीडिया के ऊपर अलग हैं।
کیا اس طریقے سے آپ میڈیا کے اوپر خرچ کر کے نیریٹو بنا سکتے ہیں اس گلوبل ولیج کے اندر؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ عالمی سطح پہ میڈیا میں ہمارے حوالے سے کیا خبریں چھپ رہی ہیں، اور یہاں پہ ہم وزیر اعظم صاحب نے ترکی جانا ہے تو اس سے پہلے اشتہار دے دیے، اتنے بڑے اشتہارات اخبارات میں ہم دے رہے ہیں، اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ اس طرح ہم کوئی بیانیاں بنا لیں گے. لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ یہ کیسی حکومت ہے کہ ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس الیکشن کروانے کے پیسے نہیں ہیں، لیکن 6 مہینوں میں انہوں نے 2 ارب روپیہ 2 ارب 40 کروڑ روپیہ صرف وفاقی حکومت نے، وزارت اطلاعات نے صرف خرچ کیا ہے میڈیا کمپنیوں کے اوپر. ثناء اللہ خان صاحب کی اس خبر کے مطابق اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ٹیکس پیئر کی منی کیسے استعمال کی جا رہی ہے، کیسے خرچ کی جا رہی ہے. لیکن کہا کیا جا رہا ہے، نہیں جناب یہ الیکشنز کروانے کے لیے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. اچھا، ایک اور چیز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ ہے جناب شوکت ترین صاحب، ان کے اوپر بھی اب بغاوت کا مقدمہ درج کر لیا گیا. جب انگریزوں کے زمانے میں یہ بغاوت کا قانون بنا تھا، غالباً اس دور میں بھی اتنے بغاوت کے مقدمے درج نہیں ہوئے جتنے بغاوت کے مقدمے ابھی درج ہو رہے ہیں. کیا ان مقدمات درج کرنے کی وجہ سے پاکستان کی معیشت بہتر ہو جائے گی؟ کیا اوورسیز پاکستانی زیادہ ڈالر بھیجنا شروع کر دیں گے؟ جو ریمیٹنسز میں کمی آئی ہے وہ پوری ہو جائے گی؟ کیا عالمی سطح پہ جو پاکستان کے جوہری اثاثوں کے حوالے سے، معیشت کے حوالے سے، ملک میں دہشت گردی کے حوالے سے جو خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے اور ایک طرح سے ایک مہم پاکستان کے خلاف شروع ہو چکی ہے، کیا اس سے وہ کم ہو جائے گی اس طرح کے بغاوت کے مقدمات سے؟ میرا نہیں خیال. آپ کی معیشت کی حالت یہ ہو چکی ہے کہ اب جو ورجن اٹلانٹک ہے، جی ہاں جی، ورجن اٹلانٹک جو ایئر لائن ہے، وہ بھی یہ کہہ رہی ہے کہ ہم اپنا آپریشن بند کر رہے ہیں پاکستان کے لیے. وہ کیوں بند کر رہے ہیں؟ کچھ نہ کچھ تو وجہ ہوگی. اس سے پہلے آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ ایئر کارگو کی جو ایسوسیشن ہے، اس کے وہ جو جتنے بھی امپورٹرز ہیں یا ایکسپورٹرز ہیں جو ایئر کارگو کے ذریعے چیزیں بیچتے ہیں، انہوں نے بھی خط لکھا تھا کہ جناب ڈالرز نہیں ہے تو ایئر لائن روٹس بند کر دیں گی، شپنگ لائنز جو بند ہونے کی بات ہو رہی ہے. معیشت کی یہ حالت ہو چکی ہے، اور یہ حل کیا نکال رہی ہے حکومت کے مخالفین کے اوپر مقدمے اور پرچے. کیا مخالفین کے اوپر مقدمے اور پرچے کرنے سے یہ ساری چیزیں حل ہو جائیں گی؟ شوکت ترین، شہباز گل، فواد چودھری، ہر بندے کے اوپر بغاوت کا مقدمہ. کیا پاکستان میں اتنے باغی ایک دم سے پیدا ہو گئے؟ اتنے باغی تو جس طرح میں نے کہا کہ انگریزوں کے زمانے میں بھی نہیں تھے. ہر بندہ ہی باغی ہے. کیا اس کے علاوہ اور کوئی مقدمہ نہیں ہو سکتا؟ اور اب یہ شوکت ترین صاحب کے اوپر جو کیس ہے، وہ ان کی ایک مبینہ آڈیو وغیرہ آئی تھی، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اسی کی تحقیقات ہوئی ہیں اور اب اس کا آگے نتیجہ نکلے گا اور کیس وغیرہ چلے گا. تو امید یہ ہے کہ یہ بھی چیز سامنے آئے گی کہ وہ آڈیو کس نے ریکارڈ کی تھی، جو وزیر اعظم ہاؤس میں جو آڈیوز ریکارڈ ہوتی رہی ہیں وہ کس نے کی تھی، وہاں سے جو ٹیپس لیک ہوئی ہیں وہ کس نے کی تھی. امید ہے کہ وہ ساری چیزیں بھی سامنے آئیں گی کہ ایک جوہری طاقت جس کی معیشت کی یہ حالت ہے کہ عالمی میڈیا اس کے حوالے سے کیا لکھ رہا ہے، اور وہی جوہری طاقت جو ہے اس کا جو پرائم منسٹر ہاؤس ہے وہ بھی سیکیور نہیں ہے، وہاں سے بھی آڈیوز آ رہی ہیں، ہر سیاستدان کی آڈیوز آ رہی ہیں. یہ کون لوگ ہیں جو آڈیو ریکارڈ کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد آڈیو ان سے سنبھالی بھی نہیں جاتی اور لیک بھی ہو جاتی ہے؟ امید ہے کہ اس حوالے سے بھی اس کیس کے اندر کچھ چیزیں سامنے آئیں گی، کوئی اس پہ روشنی ڈالی جائے گی. اور جو شوکت ترین صاحب کے اوپر جو مقدمہ ہے، جب مقدمہ آگے چلے گا تو پھر یہ ساری چیزیں امید ہے کہ آہستہ آہستہ کھلیں گی. اینی وے یہ بڑی پریشان کن صورتحال ہے ہماری معیشت کے حوالے سے کہ عالمی میڈیا کیا کچھ لکھ رہا ہے، اور دوسری طرف پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے. پاکستان کے اندر کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے لوگوں کے پاس. ایک طرف کافی کی لائن میں لوگ کھڑے ہوئے ہیں، 1.5 کلومیٹر کی لائن لگا کے، دوسری طرف 10 کلومیٹر کی لائنیں لگی ہوئی ہیں آٹے کے لیے. اور اب انڈین مذاق اڑا رہے ہیں کہ یہ ہے وہ 2 قومی نظریہ جس کی پاکستانی بات کرتے تھے. یہ 2 قومی نظریہ، ایک ہی ملک کے اندر 2 قومیں، ایک وہ جو جا کے کافی کی شاپس پہ پیسے اڑا رہے ہیں، اور دوسری قوم کا وہ حصہ جن کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے اور وہ آٹے کے لیے لائنوں میں لگ رہے ہیں اور وہاں پہ ان کی جانیں بھی جا رہی ہیں. تو یہ ہے وہ 2 قومی نظریہ جو پاکستان کے اندر قائد اعظم نے پیش کیا تھا اس زمانے میں، جو 2 قومیں تھیں. اب اس کا مذاق اس طریقے سے اڑایا جا رہا ہے بھارت کی جانب سے. ہم ان سے کیا گیلا کریں جناب، انہوں نے تو مذاق اڑانا ہی ہے. لیکن واقعی اس وقت نیشن کے اندر ایک ڈیوائیڈ لگتی ہے. ایک طرف غریب لوگ ہیں جن کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور دوسری طرف ایک وہ مراد یافتہ طبقہ ہے جس کی عیاشیاں نہیں ختم ہوتی. اور اسی مراد یافتہ طبقے کی جانب سے جو حکمراں طبقہ ہے، وہ جو قوم بھوکی ہے، جو ننگی ہے، جن کو ڈالر نہیں مل رہے، کھانے کی روٹی نہیں مل رہی، اس قوم کی حکومت 2 ارب 40 کروڑ روپیہ 6 مہینے کے اندر کدھر خرچ کر دیتی ہے؟ میڈیا پہ خرچ کر دیتی ہے، اپنی تشہیر میں، اپنی تشہیر کے لیے. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ پاکستان میں ہو کیا رہا ہے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.